अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पॉलिटिक्स के अंदर एक बात दुनिया जहान के अंदर मानी जाती है, वो है टाइमिंग, कि किस वक्त के ऊपर कोई सियासी लीडर या सियासी पार्टी को फैसला करती है। अगर उसकी टाइमिंग अच्छी है, मुवाफिक है, हालात वाक़यात के मुताबिक है, तो वो एक अच्छा जो तासुर पैदा करने के अंदर कामयाब हो जाती है। एंड पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट, लाइक वो कहते हैं कि इंप्रेशन है, तासुर है, कि अवाम के सामने आप अपने आप को किस तरह प्रेजेंट करते हैं। आजकल आप देख रहे हैं नाज़रीन, ज़ाहिर नौजवान है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, वो मुल्क के तुलो अर्ज के अंदर अपनी पार्टी की कन्वेंशन कर रहे हैं। आजकल वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है। अभी मैं देख रहा था कि अपर दीर चित्राल के एरिया के अंदर उनकी कल थी, आज भी वहां पे उनकी कन्वेंशन थी, तकारीर वो कर रहे हैं। और वो बड़े ही एक पुरअसर अंदाज के साथ अपना जो मैसेज है, एक तो वो अपना नौजवान होने का बता रहे हैं आवाम को कि जनाब आला मैं हूं नौजवान, मेरी उम्र की तरफ देखें, मेरी तरफ देखें। और इस वक्त जो बाकी तमाम जो सियासी क्यादत है अक्रॉस द बोर्ड, तमाम जो सियासी जमातें हैं, वो जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, IPP और जितनी भी नई जमातें आ रही हैं, वो खटक साहब हों, तरीन साहब हों, तो वो बता रहे हैं, एक काबिल जायजा पेश कर रहे हैं कि इन लोगों के पास एक आध इलेक्शन है एट द मैक्सिमम, और जाहिर है ये कैसे प्लानिंग करेंगे मुस्तकबिल की। जाहिर है चैलेंजेस जो आने वाले सालों के अंदर हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करने की जरूरत है। तो उसके लिए बड़ा जरूरी है कि नौजवान क्यादत मुल्क के अंदर आए और जो है वो इस मुल्क को लीड करे। तो इसी हवाले से अपना वो जो बयान, एक नैरेटिव नया लेके वो मार्केट के अंदर है। और हम देख रहे हैं कि अक्रॉस द बोर्ड मीडिया के ऊपर उनकी तकारीर के हवाले से, उनके बयानात के हवाले से काफी ज्यादा डिस्कशन हो रही है। अब जाहिर है दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। हसन के पास काफी इनसाइड स्टोरी है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है वो क्यों इतनी आराम से बैठी हुई है। वो पंजाबी कहते हैं जो साहब सत्तू पीते हुए ने, या फिर उनके पास वो गारंटीज, एश्योरेंसेज इस तरह की हैं कि जनाब अल्लाह कोई फिक्र नहीं, कोई मसला नहीं, बिल्कुल तुम तहम्मुल ना बैठो, एवरीथिंग विल बी फाइन फॉर यू। वो आज भी मैं देख रहा था लाहौर के अंदर शाजिया मरी साहिबा एक तकरीर कर रही थी, तो वो पूछ रही थी कि जनाब अल्लाह ये आप लोग कहते हैं कि हमें हमारी बात हो चुकी है, हमें भी बताएं किससे बात हुई है। एनीवेज इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे प्रोग्राम में आगे जाके। स्टोरी का आगाज आज चौधरी साहब, हमारा जो प्रोग्राम है वो स्टोरी, सबसे पहले स्टोरी नाज़रीन, आज ऑलमोस्ट तमाम के अंदर एक खबर छपी हुई है, वो है पाकिस्तान की मईशत के हवाले से जो मुआशी अशारिये हैं वो जो है वो काफी दगरगू हैं, परेशान कुन हैं। उसके ऊपर जाहिर है पाकिस्तान के अंदर डिफरेंट जो सर्वे कंपनीज हैं वो जाके आवाम से पूछ रहे हैं कि क्या हालात वाकयात हैं, मईशत के हवाले से आप क्या सोचते हैं, कि आप ये समझते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान की हालत बेहतर हो जाएगी। 10 में से वो कह रहे हैं कि सिर्फ एक शख्स वो ये कह रहा है कि मुल्क की हालत बेहतर हो जाएगी। एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर एक स्टोरी छपी हुई है, एप्सोस का एक जो है सर्वे है, वो सारी तफसील के साथ उसके अंदर मौजूद है। उसकी हेडलाइन जो उर्दू के अंदर है कि 90% पाकिस्तानी मुल्की समत से मुतमईन नहीं है, 60% ने मुल्की मैशत को खराब करार दे दिया, जबकि 35% ने राय देने से ही ग्रेज किया है। उसके बाद नाज़रीन दुनिया अखबार के ऊपर एक खबर छपी हुई है कि रवां साल भी GDP ग्रोथ का हदफ हासिल नहीं हो सकेगा। ये कोई और नहीं कह रहा, निगरान वज़ीर खजाना साहिबा हैं, वो फरमा रही हैं कि बजट में 3.5% हदफ मुकर्रर, 2 से 2.5% रहने का तहमीना है। आर्मी डोनर से बजट सपोर्ट के जल्द इजरा का मुतालबा, मंसूबे की तकमील के लिए मदद हमें दरकार होगी। अब इसी जो बयानिए को लेके आज जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वहां पे चित्राल के अंदर तकरीर की, वो भी ये जो एक इंप्रेशन है, जो ऑन ग्राउंड सूरत हाल है, उसको लेके आवाम के सामने गए हैं। वो देखें वो अपने अल्फाज के अंदर पाकिस्तान के आने वाले दिनों के हवाले से क्या बात कर रहे हैं। नारा है कि जिस तरीके से हमारा सियासत चल रहा है, जिस सिमत पे हमारा मुल्क चल रहा है, तो इन मसाइल में कमी नहीं, इन मसाइल में इजाफा होने जा रहे हैं। नजर आ रहा है कि जिस तरीके से हमारा पुराना सियासतदान सियासत कर रहे हैं, इन तकलीफों में कमी नहीं, इन तकलीफों में इजाफा होता नजर आ रहा है। इससे मुझे दुख होता है। नाज़रीन इसी तकरीर के दौरान बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वो वजह भी बताई कि वो क्यों जो है इतने वो डिस्करेज हैं, क्यों इतने जो पैसिमिस्टिक हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से, कि ये जो हुकूमत बनाने के हवाले से दावा कर रही हैं मुख्तलिफ जमातें, उनकी क्या नीयतें साफ हैं।
अगर नीयत साफ है, इरादा है, तो काम भी किया जा सकता है। इनका इरादा ही नहीं है कि हुकूमत हो तो फिर हम काम करें। इनका इरादा ये है कि जिसका भी हुकूमत बने, चाहे वो पीटीआई का हुकूमत हो या नून लीग का हुकूमत हो, इनका इरादा ये है कि वो अपना हिसाब ले, वो अपना जो जाती दुश्मनियां हैं उस पे वो उतराए, इंतकामी करवाए करे, इंतकामी सियासत चले। नाज़रीन, आज अपनी इसी तकरीर के अंदर एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने। जाहिर है वो पीडीएम हुकूमत का हिस्सा थे और क्रेडिट भी लेते थे कि पीडीएम हुकूमत बनाने के हवाले से उनके वालिद साहब या उनका किरदार बड़ा अहम रहा है। लेकिन पीडीएम की हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से और उसकी नीयत के हवाले से उन्होंने क्या बताया, ये भी सुने। ये हमारा जो पीडीएम हुकूमत था, 18 साल का जिनके हमने साथ दिया, 18 साल, खुदा ना खास्ता 18 साल, 18 महीने जो हमने साथ दिया, इरादे तो बहुत अच्छे थे, कामयाब अगर नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए? इसलिए कि हम इत्तेहादी खिदमत करने के बजाय, मेहनत करने के बजाय, अवाम को मसाइल से निकालने के बजाय अपना जाती दुश्मनियां पे तवज्जो दे रहे थे। और उस 24 घंटे में किसी एक वजीर आजम के पास चॉइस होता है, उनको फैसला करना, या मैं अपना 24 घंटे अवाम की खिदमत में गुजारूं, या मैं वो 24 घंटे अपने जाती मसले, अपने जाती दुश्मनियां पे फोकस करूं। नाजरीन, जब हुकूमत मिली थी तो उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जो जाहिर है हुकूमत में आने के बाद बताया था कि जनाब आला क्यों हम परफॉर्म नहीं कर पा रहे, और जिसे कहते हैं कि हर मुंडाते ओले पड़े। हमें इन मुश्किलात का अंदाजा तो था, लेकिन उनकी इतनी शदीद इंटेंसिटी का हमें अंदाजा नहीं था। जनाब स्पीकर, मेरी जिंदगी का सबसे ज्यादा मुश्किल इम्तिहान जनाब स्पीकर ये 16 महीने थे। मैंने इतना कड़ा इम्तिहान 38 साल सियासी कैरियर में नहीं देखा जनाब स्पीकर। अच्छा चौधरी गुलाम हुसैन साहब, मैं पहले आपके पास आऊंगा। वजह यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अब ये दावा कर रहे हैं, अवाम को बता रहे हैं, पाकिस्तानी अवाम को, मीडिया के साथ बात कर रहे हैं थ्रू अपनी ये जो भी सारी स्पीचेज हैं, कि ये जो जमातें हैं, खासतौर पर जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त लीड रन है। हसन ने जिस तरह कहा कि अब तो बस जस्ट मैटर ऑफ टाइम कि वो दे आर बिकमिंग एज द लार्जेस्ट पोलिटिकल पार्टी कमिंग इलेक्शंस के अंदर। तो जब ये आएंगे हुकूमत के अंदर तो इनकी नीयत ये नहीं होगी अवाम का भला करना, इनकी नीयत यही होगी कि उन्हें फाड़ लो, उन्हें ठोक दो, उन्हें फिक्स कर दो। जी जो साहब, बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस, आपको लग रहा है कि जो है अब जो हुकूमत बनने की हमें जो खुशखबरी सुनाई जा रही है वो अच्छी मसाइल हल करेगी या मसाइल खराब और मजीद बढ़ाएंगे? वो नहीं, वो तो जब तक कोई गवर्नमेंट बन ना जाए फिर मतलब प्री जज करना तो मैं मुनासिब नहीं समझता। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी जिस डगर का पर चल निकले हैं, और उनको आप देख लें मिट्टी के जलसे से लेके आज तक वो तसलसल है। हमें आपने मिसगाइड करने की कोशिश की, नहीं वो आसिफ अली जरदारी साहब का और मौक़िफ़ है, उनका और मौक़िफ़ है, लेकिन मैं उसको खरीदने को तैयार नहीं हूं। और वो उनके बंदे भी निकले हैं, ये भी नहीं है कि पीपल्स पार्टी जो है वो उनके बंदे निकल नहीं रहे। पंजाब में तो उनको कोई खास क्राउड नहीं मिला अभी तक, जो अभी वो गए भी नहीं कहीं, तो इसलिए वो तो उन्होंने गेयर अप कर दी है और बड़ा पूरी जिम्मेदारी से अपनी जो कैंपेन है वो मुस्लिम लीग एन के ऊपर उन्होंने सुई रखी है, जिसको पंजाबी में कहते हैं। सारा वक्त अगरचे वो पीटीआई को भी हमले कर रहे हैं और उन पर भी इल्जाम लगा रहे हैं, लेकिन ज्यादा फोकस उनका जो है मुस्लिम लीग एन के ऊपर है। जी मैं तो बात ये करना चाहूंगा, पहले जो आपने बताया कि जी लोगों में नाउमीदी है, तो नाउमीदी जो है वो कुफर है। आपको याद होगा SIFC की मीटिंग थी कन्वेंशन सेंटर में, और आर्मी चीफ ने एक बड़ा जबरदस्त खिताब किया था, और उसके बाद उन्होंने मीडिया से कुछ इंटरेक्शन भी किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जी नाउमीदी ना फैलाएं, जो पाकिस्तान के लोग हैं उनको होप दें, और होप जो है वो बिला वजह नहीं है। हम इस मुल्क को यकीनी तौर पर जो है तरक्की की राह के ऊपर डालेंगे। तो ये बड़ा उन्होंने कैटेगोरिकली, लाउडली और क्लियरली बताया, और फिर उन्होंने कुरानी आयात का हवाला भी दिया था। और आई विश कि अगर वो जो उनका खिताब है वो कभी मैं सुन सकूं, उसके बाद भी मैंने उनका खिताब सुना, लेकिन जो वो खिताब था कन्वेंशन सेंटर वाला, वैसा खिताब मैंने जिंदगी में नहीं सुना। लेकिन लोग SIFC से खुश हैं। नहीं, SIFC वो ज़राअत के आए थे, सारे किसान आए थे। नहीं, आपको याद हो तो आपकी जो रीढ़ की हड्डी है ना मुर्शिद की,
وہ آپ کی زراعت ہے. تھوڑی سی کلیریفیکیشن اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ لوگ اس وقت جو نگراں حکومت کام کر رہی ہے وہ کافی حد تک اکانومی کو بہتر کر رہے ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو انہوں نے کنٹرول کیا ہے. SIFC سے ہمیں اچھی خبریں آ رہی ہے, لیکن لوگ ڈر رہے ہیں, پریشان ہیں کہ آپ ہمیں ڈار دکھا رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب دکھا رہے ہیں, بار بار ڈاکٹر صاحب دکھا رہے ہیں. تو لوگ اس سے ڈرے ہوئے ہیں کہ جناب اعلیٰ ڈاکٹر صاحب 18 مہینے میں, میں نہیں کہہ رہا, بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں, اور یہ بھی میں نے نہیں بتایا, یہ مطلب ظاہر ہے ایک سروے ہے. لیکن بہرحال اس کے بارے میں چل اگلی بات, تو مین جو بات آپ کا تو کوشچن تھا وہ تو بلاول کے حوالے سے, بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جو پرانے سیاستدان ہیں یہ پرانی سیاست کر رہے ہیں, تو ہم جو ہے وہ نئی سیاست کریں گے. اور جو نواز شریف صاحب ہیں جب بھی اقتدار میں آتے ہیں یہ انتقام کی سیاست کرتے ہیں. یہ انہوں نے پہلے بھی کہا تھا 2013 میں کہ میں نئی سیاست کروں گا, لیکن انہوں نے پھر نئی سیاست نہیں کی. یہی آج کی جو ان کی جو اسپیچ تھی اس کا سینٹرل آئیڈیا تو وہ تو 18 مہینے کی بھی بات کر رہے ہیں. 18 مہینے کی بات میں نہیں کروں گا. میں جو آج جو مین بات کر رہا ہوں کہ جی 2013 میں جب نواز شریف صاحب حکومت میں آئے تھے نا, پرائم منسٹر تو نواز شریف صاحب بنے تھے, تو نواز شریف صاحب 2013 میں بنے تھے تو انہوں نے PTI کو گورنمنٹ فارم کرنے دی تھی. حالانکہ اگر وہ چاہتے تو جو JUIF کے ساتھ مل کر اپنی حکومت بنا سکتے تھے KP میں. ایون کہ جب دھرنے ہو رہے تھے اور سیلاب زدگان کے لیے فنڈ کا معاملہ آیا تھا, فیڈرل گورنمنٹ کی رقم تھی, اس کے جو چیک تھے جو تقسیم کیے جا رہے تھے وہ انہوں نے پرویز خٹک صاحب کے ذریعے انہوں نے تقسیم کروائے تھے. گو کہ ایک جو ہے لشکر کشی ہو چکی تھی مسلم لیگ نواز کی وفاقی حکومت کے اوپر. اس کے بعد واپس آئے جی آپ سیلاب کے علاوہ. اب یہ دیکھیں کہ سندھ میں گرین لائن منصوبہ دیا, سندھ میں گرین لائن منصوبہ آپ کو یاد ہے نا 2013 میں, تو یہ تو عوام کی سیاست کی نا انہوں نے, اور پھر غریب کی سیاست کی. دوسرا انہوں نے وہاں پر K4 منصوبہ دیا, فنڈ دیے, سب کچھ دیا, اور K4 منصوبہ کراچی کے لیے جو پانی کے لیے K4 منصوبے کے لیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے فنڈز ایلوکیٹ کر دیے, اور پھر جن منصوبوں کے لیے آپ کا جو بین الاقوامی آپ کا جو ہوتی ہے جو کمپنیز ہوتی ہیں وہ اسٹیٹ کی سوورن گارنٹی مانگتی ہیں, وہ پروونس کی کہنے پر نہیں آتی ہیں, لیکن اس طرح جو بڑی ہے وہ تو ریاست پاکستان کی سوورن گارنٹی مانگتی تھی. تو اس ٹائم فیڈرل گورنمنٹ نے سوورن گارنٹیز دی تھی, انہوں نے سوورن گارنٹیز بھی دی تھی. تو یہ وہ چیزیں ہیں. لیکن ہاں بلاول صاحب نے کیا کیا, جب پیناما آیا, جب پیناما آپ کو یاد ہے پیناما آیا, تو پیناما میں وہ PTI کے ساتھ مل گئے, اور PTI کے ساتھ مل کر جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے خلاف اور فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف انہوں نے جو ہے وہی سیاست کی, انتقام کی, جو کہ جس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو نئی سیاست کریں گے, وہ انتقام کی سیاست کر رہے ہیں. بڑے میاں صاحب نے پریکٹیکلی کیا, انہوں نے گیٹ پہ کر لی, انہوں نے پریکٹیکلی کیا. تو 2013 میں ان کا بیان تھا نا جی کہ میں اب نئی سیاست کروں گا, اس ٹائم اقتدار میں نہیں تھے جی, وہ لاسٹ ان کا اقتدار پہ چلے جائیں تو 97 میں تھا. جو ان کے بیان کی بات کر رہا ہوں, اگر آپ پرانا ماضی تو ہر ایک کا داغدار ہے نا, لیکن اگر اس پر بات کریں تو یہ 2013 میں جب ان کی گورنمنٹ آئی ہے تو ان کا یہ رویہ تھا. میں بالکل کسی کو غلط یا صحیح ثابت نہیں کر رہا, میں کچھ حقائق میں بھی حقائق فیکٹس لے کر آ رہا ہوں. تو K4 منصوبہ آپ کے سامنے آیا تھا یا نہیں تھا؟ اچھا, اس کے علاوہ کہتے ہیں جی آپ غریب کی آپ نے سیاست نہیں کی, آپ اشرافیہ کی سیاست کرتے ہیں. تو پھر میٹرو جو ہے اشرافیہ کے لیے بنی ہے, ٹھیک ہے, میٹرو اور لیپ ٹاپ جو تقسیم ہوئے ہیں وہ بھی اشرافیہ کو ہوئے ہیں. آگے بڑھیں, چلیں جی صاحب, آئی ہوپ یو آر امپریسڈ ود PMLN's پرفارمنس, اکنامک پرفارمنس, اور وہ ان کی کشادہ دلی. آپ امپریس ہو گئے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. ملک کے ساری عوام کو ساتھ, سارے چھوٹے صوبوں بات کچھ ہو رہی ہوتی ہے, آپ کچھ اور شروع کر دیتے ہیں, اور ایک چیز ایک ہی ہفتے میں 3-4 دفعہ ریپیٹ کر دیتے ہیں. یو ہیو رائٹ ٹو یور آرگومنٹ چوہدری صاحب, ایوری ون ہیز اے رائٹ ٹو ہز آرگومنٹ. آپ پلیز اس کو دیکھیں, مطلب میں آپ سے پوچھا, یو ناٹ امپریسڈ. اچھا ناظرین آگے بڑھتے ہیں, اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. ناظرین جو ہے ینگ بلاول بھٹو زرداری صاحب, آئی ایم ریئلی امپریسڈ ود ہم. وہ کانسٹینٹلی ایک چیز کو ہیمر کر رہے ہیں, وہ جو میں نے اپنے ابتدائیے کے اندر بتائی تھی, وہ ایک چیز کو کیا ہیمر کر رہے ہیں کہ یہ تمام جو بزرگ سیاستدان ہیں ان سے اب کچھ نہیں ہوگا, یہ کام بزرگوں کا نہیں ہے, نوجوانوں کا ہے. بار بار ایک بات کو دہرا رہے ہیں. آپ کے گوشت گزار کرتے ہیں. پاکستان کی ترقی کا سب سے بڑا دشمن کیا ہے؟ وہی پرانی سیاست. کیا ہم یہ 70 سال کے بابے پاکستان کا مستقبل ان کے حوالے کرنا چاہتے ہیں جو 70 سال سیاست کر رہے ہیں؟ آپ اپنا تاریخ کو, اپنا جدوجہد کو ایک الیکشن کے لیے ضائع نہ کریں. پاکستان کے عوام پرانے سیاستدانوں سے بیزار ہو چکے ہیں. گھر بیٹھے, مسجد میں بیٹھے دعا کرے ملک کے لیے. اگر مسئلہ ہے تو ہمارے بزرگ سیاستدانوں کا انا کا مسئلہ ہے, خاص طور پہ جو ہمارے پنجاب کے سیاستدان ہیں, جو ہمارے لاہور کے سیاستدان ہیں. یہ جو میں آج کل مطالبہ کرتا آ رہا ہوں اپنا پرانا سیاستدانوں سے کہ وہ سیاست ہی چھوڑ دیں, یہ اس ملک کے نوجوانوں کا مطالبہ ہے کہ وہ وہی پرانا سیاست کر رہے ہیں.
آپ اب یہ پرانا سیاست چھوڑ دیں، سیاست ہی چھوڑ دیں، اب کام ہم نے کرنا ہے۔ ظاہر ہے مولانا صاحب کو مخاطب کیا گیا اور مولانا صاحب ظاہر ہے وہ جواب دینے سے تھوڑا پیچھے ہٹتے ہیں۔ ہماری سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں مولانا صاحب، بلاول صاحب کہتے ہیں کہ اب جو بزرگ ہے وہ سیاست سے ریٹائرمنٹ لے کے گھر بیٹھ جائیں، کیا کہیں گے؟ پہلا پیغام تو انہوں نے اپنے والد کو دیا ہے، تو اور ان کی والدہ حیات ہوتی پھر کیا کرتے ہیں؟ اور پھر جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جواب دیا مولانا صاحب کے اس بیان کا۔ میاں محمد نواز شریف صاحب پہلا دفعہ وہ وزیر اعلی پنجاب جب اس کو بنایا گیا، اس کا عمر کیا تھا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کو جب سیاست شروع کیا، MRD موومنٹ میں حصہ لیا، گرفتاریاں دی، تو عمر کیا تھا؟ جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ملک کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی، مسلم دنیا کا پہلی خاتون وزیر اعظم بنی، وہ ساتھ پوری دنیا میں سب سے نوجوان وزیر اعظم بنی۔ تو یہ سارے کا سارا معاملہ ہے۔ پھر آپ چودھری غلام حسین صاحب، بات وہیں پہ آ کے رک جاتی ہے کہ یہ جو بیان ہے، یہ جو ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ کو اس میں کتنی جان لگتی ہے؟ کتنا لوگوں کو اپنی طرف کھینچ پائیں گے؟ نہیں، ان کا یہ کوئی نیریٹو میں تو اس کو نہیں خریدتا۔ ہر ایک کوئی اگر کوئی کام کر رہا ہے، کوئی ملک کی بہتری کی کر رہا ہے، کوئی عوام کی فلاح کا کام کر رہا ہے، پاکستان کے مفادات کو آگے لے کے جا رہا ہے، اور عوام اور فوج کا کوئی یونائٹڈ فرنٹ بنا رہا ہے دشمنوں کے خلاف، تو سر ماتھے پر۔ اگر یہ جو کوئی بھی سوال دا کسی کا بھی جواب یعنی پازیٹو نہیں ہے، تو ہمارے تو ہاتھ کھڑے ہیں۔ ہم ایسے کسی پروگرام یا ایسی کسی اعلانات کی حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے ایٹ دس لیٹ ڈے۔ اور ان کی والدہ جو تھی محترمہ بے نظیر بھٹو، جو بعد میں اپنے شہید کر دی گئی، موسٹ انفارچونیٹ، تو شی بیکیم پرائم منسٹر ایٹ دی ایج آف 36۔ تو اس لیے یعنی وہ آپ نہ کہیں کہ بھئی وہ چھوٹی۔ چلیں ہم اپنے نوجوان سے پوچھتے ہیں۔ نوجوان، چونکہ آپ کی فیملی کا بھی سیاست سے کوئی تعلق واسطہ ہے، تو کوئی غلط بات تو نہیں کر رہے؟ نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے۔ اب ظاہر ہے پرانے جو دو چار دفعہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں، کوئی 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے، کوئی 1 دفعہ رہے، کوئی 2 دفعہ رہے، اب دہائیوں سے یہ لوگ جو ہیں اسمبلی کا حصہ رہے۔ لیکن اب جو بات کی کہ نواز شریف صاحب وہ کہاں 79 80 سے آنورڈ، اس کے بعد انہوں نے ذکر کیا جو ہے مولانا صاحب کا، وہ 70s کے اندر وہ اپنے ظاہر ہے ان کے والد صاحب تھے، تو کہنے کہ یار اب سائڈ پہ ہو جائے، نوجوان کو آنے دیں۔ ایکسپیرینس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہو سکتی، وہ پیچھے آپ رہے گا، اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں۔ نبوت بھی 40 سال کی عمر میں ملی ہمارے جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ینگ عمر والا آدمی، یعنی اگر 35 سال ہے 36 سال ہے، تو بیسکلی ایک میچورٹی کا لیول تو آنا چاہیے، اور پھر جب آپ کے پاس ایکسپیرینس آ جائے تو ایکسپیرینس کو یوٹیلائز بھی کرنا چاہیے۔ آپ کے وہ تھنک ٹینکس بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ابھی وہ جو سیاست ہے، سیاست میں اگر ان کو اعتراض ہے تو یہ اختیار تو صرف عوام کے پاس ہے نا۔ اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ عوام سمجھے، یعنی نوجوانوں کی آبادی زیادہ ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بزرگوں کو نہیں ہونا چاہیے سیاست میں، تو ان کو ووٹ آؤٹ کر دیں، بڑا سمپل طریقہ ہے نا۔ جہاں تک بات آ گئی جی کہ بلاول صاحب کی کہ وہ مولانا صاحب کے حوالے سے انہوں نے جو بات کی، تو مولانا صاحب سے زیادہ حاضر جواب آدمی تو کوئی بھی نہیں ہے۔ انہوں نے بڑے برجستہ انداز میں انہوں نے کہا جی کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے والد کو بھی مائنس کر رہے ہیں، اور اگر آج ان کی والدہ حیات ہوتی تو کیا ان کے اوپر بھی وہ کاٹا مار دیتے؟ ان کی عمر بھی تو تقریباً اتنی ہوتی، 70 سال کے قریب ہونا تھا انہوں نے۔ تو بات یہ ہے کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جیسا دوسرا جو ہے نا، وہ ابھی مجھے آج کے معاشرے میں کم از کم دکھائی نہیں دیتا۔ وہ جو ان کا ایک ویژن تھا، جو ان کی عوام کو لے کے چلنے والی چیزیں تھیں، جو ان کا ایک ایکسپیرینس تھا، جو ان کی لرننگ تھی فرام ذوالفقار علی بھٹو، تو بات یہ ہے کہ بلاول صاحب ان کے اشر اشیر بھی نہیں ہیں۔ تو بلاول صاحب کو تھوڑا سوچنا چاہیے، اور جس طریقے سے کی سیاست کی ہے بے نظیر بھٹو نے، ان کو آئیڈلائز کریں اور ان کو جو ہے ریپلیکیٹ کریں، تو ان کی سکسیس ہے۔ چلیں ناظرین، بریک کی طرف جانا ہے، اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ بتاتے چلیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما نے کافی جو ہے سخت الزام جو ہے لگایا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر کہ جناب اعلیٰ کچھ لوگ ہماری طرف آنا چاہ رہے ہیں، ان کو ہماری طرف نہیں آنے دیا جاتا، ان کو بھجوا دیا جاتا ہے، رستہ دکھا دیا جاتا ہے۔ یا IPP کا
یا پاکستان مسلم لیگ نون کا؟ تو شاید یہ وجہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اتنے جو تلخ ہوئے ہیں اپنے لہجے میں اپنی تقاریر کے اندر. اس کے اوپر تفصیل سے بات ہوگی آفٹر دا بریک. ویلکم بیک. ظاہر ہے وہ ایک کانسٹنٹ جو ہے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کی طرف سے پاکستان مسلم لیگ نون کو. وہ انتقام کے حوالے سے ظاہر ہے جب محترم نواز شریف صاحب واپس آئے تھے تو انہوں نے اپنی تقریر کے اندر کہا تھا کہ جناب اعلیٰ میں انتقام کی سیاست نہیں کروں گا. لاہور کا جو بہت بڑا جلسہ حسن صاحب کے قریب تو بہت بڑا جلسہ تھا, ایک پیرنٹلی اچھا کراؤڈ تھا, لیکن چوہی صاحب ذرا تھوڑے سے کہتے ہیں کوئی اتنا مزہ نہیں سے آیا. نہیں جلسے کے اندر کیا بات کی گئی تھی, سنیے ناشد صاحب نے کیا کہا تھا. میرے دل کے اندر کوئی انتقام کی تمنا نہیں ہے, بدلے کی کوئی تمنا نہیں ہے نواز شریف کے دل میں. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب بضد ہیں کہ یہ پھر آئیں گے, یہ پھر وہی کام کریں گے, یہ بدلہ لیں گے. آج کل مجھے چودھری غلام حسین صاحب کے جو دل کے اثرات بدلے ہیں, میں لے کے جانا چاہتا ہوں کہ ہم نے تو سنا 90s کے اندر یہ شریف خاندان کسی کو نہیں بخشتا تھا, پتہ نہیں کس طرح بچ گئے چودھری غلام حسین صاحب. بچے نہیں ہے میرے خیال میں, انہوں نے بھگتا. کس نے کہا بچ گئے؟ سب سے پہلے تو میرے اوپر حملہ کرایا. اچھا پولیس اور گنڈے بھیج کر. اچھا پہلے میں آپ سے بچوں کے رات کے اندھیرے میں واقعہ وہ بھی سنتے ہیں, یہ سنیے گا. اور 4-6 دفعہ مقدمے کرائے, آپ پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے. اچھا وہ صحیح کہہ رہے ہیں, کون سی دنیا میں رہتے ہیں. اچھا یہ سنیں ذرا کیا تو رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب. جی میاں صاحب جب تیسری دفعہ جب آپ نے وزیر اعظم بنایا تو اس نے یہ بات کہا تھا کہ وہ پرانا سیاست کو وہ چھوڑیں گے اور نیا سیاست لے کر آئیں گے, مگر جب حکومت کا موقع ملا پی ڈی ایم کو تو وہی پرانا سیاست پہ اتر آئے. تو اس لیے ہمارا مطالبہ ہے, ہمارا بزرگوں سے بڑا احترام کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ آپ اب یہ پرانا سیاست چھوڑ دیں, سیاست ہی چھوڑ دیں, یا گھر بیٹھے یا اپنا مدرسہ میں بیٹھے ملک کے لیے دعا کرے, جوانوں کے لیے دعا کرے, مستقبل کے لیے دعا کرے. ناظرین, نہ چودھری غلام حسین صاحب بلاول کے ساتھ ہے نہ حسن. میں بلاول صاحب جو بات کر رہے ہیں ان کے بالکل ساتھ ہوں. نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے. اچھا میں نے کچھ کہنا ہے. جی چپ صاحب پلیز گو ہیڈ. ایک تو یہ نیچر نہیں بدلتی. مثلا آپ کو صرف ایک لطیفہ اس کو کہہ رہے ہیں, لیکن ہے یہ پریکٹیکل واقعہ. پلیز ان میں میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے ان کے کوئی خاندان میں کوئی فوتیدگی ہو گئی تھی تو میں بھی گیا, لیکن جب میں پہنچا تو اس وقت یہ گاڑی کے پاس کھڑے تھے دونوں بھائی. شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے اور نواز شریف اس وقت صرف پارٹی کے لیڈر تھے. تو مجھے دیکھ کے شہباز شریف نے ان کو سیکورٹی والے کو کہا کہ چودھری صاحب کو آگے لے کے آؤ. تو میں گیا, میں نے افسوس کیا. تو اس کے بعد میاں شہباز شریف دی چیف منسٹر, انہوں نے اپنے بڑے بھائی میاں نواز شریف سے کہا کہ چودھری صاحب نے ہمارا بڑا بھی ساتھ دیا, یہ کر دیا وہ کر دیا. وہ تفصیل کوئی بتانا ضروری نہیں, وہ میاں نواز شریف سنتے رہے. تو میں نے کہا پھر کوئی ٹائم رکھیں, بیٹھ کے بات کرتے ہیں. یہ 15 بندے افسوس کے لیے کھڑے ہیں تو ان کو بھی آپ نے تو ہاں میں خود لے کے جاواں گا تانوں نال نواز شریف صاحب کو, کوئی ڈونٹ وری یہ وہ. میں کہا ٹھیک ہے. تو میاں صاحب نے پھر بھی کچھ نہیں کہا. اب میاں نواز شریف جب ان کے بندے نے دروازہ کھولا گاڑی کا, سفید رنگ کی گاڑی تھی وہ, یعنی پراڈو یا کوئی اس لیول کی, تو انہوں نے کہا شہباز صاحب, وہ پبلکلی میاں نواز شریف جو ہے میاں شہباز شریف صاحب کو ہمیشہ شہباز صاحب کہتے ہیں. شہباز صاحب یہ جو چودھری غلام حسین ہے نا, دوستی بڑی اچھی کرتے ہیں لیکن ان کی دشمنی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ کہہ کے گاڑی میں بیٹھے اور چلے گئے. اور او دینے تے اے دینے تہاڈی ملاقات نہیں ہوئی ہے. میں کہ او دینے تے اے دینے تہاڈی ملاقات نہیں ہوئی. پھر او جڑا نہیں ملاقات ہوگی تو بڑا پیار سے ملتے ہیں, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم بھی انہی کی وجہ سے بنا ہوں. مجیب الرحمان شامی بھی آیات ہے. نہیں وہ ملاقات تو میں نے دیکھا, وہ کل حسن ایوب بھی ملا تو بڑے پیار سے انہوں نے بلایا اپنے پاس. ہاں تو انہوں نے ایک گاڑی بھی سنائی ہے, تو وہ یہ بڑا
کین تھے وہ سلانے گالی نہیں ہوتی، لیکن انہوں نے عبد الفتح والی بات کی تھی رانا ثناء اللہ صاحب نے، ضرور وہ انہوں نے بات کی تھی، لیکن بہرحال وہ تو ان کی ایک پبلک ہوئی ہے، ٹیلی ویژن چینل پہ چلی ہوئی ہے، تو میں نے تو چلی. اچھا لیکن میں جو یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں جو ابھی اس کی بات تھی، تو یعنی انتقام کی سیاست کی بات کر رہے تھے نا، تو انتقام کی سیاست تو مجھے یاد ہے کہ مطلب اچھا انتقام تھا جب وہ گورنمنٹ میں آئے، پرائم منسٹر بنے، تو کشمیر میں ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ داخل ہو گیا، مسلم لیگ نواز نے کر دیا. کشمیر میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، تو انہوں نے اپنی جو ہے پارٹی کو کہا کہ جی ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں کریں گے. پھر جو مدت جو ہے آئینی مدت مکمل کی جو پیپلز پارٹی کی 2013 کی بات کر رہے ہیں، 13 کی بات کر رہا ہوں، وہ والی بات دوبارہ بیان وہ تیسری مرتبہ بننے کی بات کر رہے ہیں، وہ بنیادی طور وہ پر تیسری مرتبہ کی بات کر رہے ہیں. پی ڈی ایم حکومت نے بھی یہ کام شروع کر دیا وہ ہے، تیسری مرتبہ جو نواز شریف صاحب کی بات کی انہوں نے. اچھا اچھا، اور دوسرا لیکن میں ایک مثال ایک مثال دینا چاہتا ہوں، میں آپ کو سنوا دوں. ایک ماضی کا واقعہ بڑا دیکھیں جو حقائق ہے نا وہ ضرور رکھنے چاہیے. حقائق یہ پروڈیوسر صاحب یہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہ بات کی نا کہ تیسری دفعہ یہ کہا تھا اور اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی تو پھر وہی کام شروع ہو گیا. سنیں ذرا کیا فرمایا بلاول صاحب نے. میاں صاحب جب تیسری دفعہ جب آپ نے وزیر اعظم بنایا تو اس نے یہ بات کہا تھا کہ وہ پرانا سیاست کو وہ چھوڑیں گے اور نیا سیاست لے کر آئیں گے، مگر جب حکومت کا موقع ملا پی ڈی ایم کو تو وہی پرانا سیاست پہ اتر آئے. تو اس لیے ہمارا مطالبہ ہے، ہمارا بزرگوں سے بڑا احترام کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ آپ یہ پرانا سیاست چھوڑ دیں. تو بنیادی طور پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم کہا تھا، اس کے بعد پھر پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو پھر اسی بات پہ آگے. نہیں بالکل وہ صحیح کہہ رہے ہیں. مجھے تو یاد نہیں ہے 2013 میں جب مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی تو انہوں نے تو سندھ میں گورنر رول نہیں لگایا تھا، لیکن اس سے پہلے 2008 تھا کہ 9 تھا تو پنجاب میں گورنر رول کس نے لگایا تھا جب عدلیہ بحالی کی تاریخ چل رہی تھی. اور تو ایسا کام تو نہیں ہوا تھا نا، نہیں گورنر رول لگایا تھا نا، پیپلز پارٹی نے لگایا تھا، مسلم لیگ نواز نے لگائے، پھر حساب برابر کر دیا تھا نا. دیکھیں میمو گیٹ ہوا، اس کے بعد یوسف رضا گیلانی کو نکلوانے میں آپ کو پتا ہے کہ ابھی کنڈیم کرتا ہوں مسلم لیگ نواز کو، میں کنڈیم کرتا ہوں کہ وہ ایکشن نواز شریف صاحب کا درست نہیں تھا. آگے بڑھتے ہیں، میمو گیٹ والا وہ انہوں نے غلطی تھی. ہم حقائق کی بات کر رہے ہیں اور حقائق ہے. آگے چلیں، آگے کہاں چلے؟ اگلی سٹوری کی طرف چلے. آپ تو پھر مجھ سے موقف ہی نہیں لے رہے. نہیں موقف آپ نے کافی بھرپور انداز سے. اچھا کر لیں. لیکن میں تو صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بلاول صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، جو اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یہ باتیں جو ہیں اگر ان کے پاس کچھ اس کو پن پوائنٹ کر سکتے ہیں، یہ نشاندہی کر سکتے ہیں. ایک لیڈر نے کیا ان کے، وہ آپ کو نا ابھی بریک کی طرف جانے ہیں، اس کے بعد سنواتے ہیں کہ انہوں نے کیا پن پوائنٹ کیا، پھر اس کے اوپر آپ سے چلے اس کا بھی رد عمل دیں گے پھر آپ کو. چلے ناظرین ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. اور جو پن پوائنٹ کیا پاکستان جو پیپلز پارٹی کے ایک سینئر لیڈر نے کہ ان کے ساتھ آج کل کے حالات میں کیا زیادتی ہو رہی ہے، بہت ہی دلچسپ سٹوری ہے، اس کے اوپر بات کریں گے آفٹر بریک. ویلکم بیک ناظرین. ندیم افضل چند صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. وہ آپ کچھ عرصے کے لیے آپ کو پتا وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے تھے، پھر وہ خاص جو ہے خواہش کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی واپس آ گئے ہوئے ہیں. انہوں نے کل ایک ٹیلی ویژن کے پروگرام کے اوپر بیٹھ کے چند ایک انکشافات کیے ہیں چوہے صاحب. یہ عوام کے سامنے بھی رکھتے ہیں، اپنے سننے والوں کے بھی اور آپ کے بھی سامنے، اور حسن اس کا جواب بھی دینا چاہ رہا ہے. ناظرین سنیے گا. آج مجھے 1988 والا دور اسلامی جمہوری اتحاد سے شروع ہو جائیں اور آج کی جو آئی پی پی بن رہی ہے، جو پارٹیاں بن رہی ہیں، مجھے کیا فرق ہے؟ 30 سالوں میں مجھے کوئی فرق بتا دیں. یہ صرف کردار بدلے. جنہوں نے آئی جی آئی بنائی انہوں نے آئی پی پی بنائی. وہی سوچ ہے نا، تو آپ کی وہی سوچ ہے. میاں صاحب اس وقت بھی تھے نا بینیفیشری. آج کون ہے بینیفیشری؟ آج پیپلز میاں صاحب بینیفیشری ہیں آج بھی. پیپلز پارٹی نہیں، پیپلز پارٹی تو وکٹم ہے. وہ تو اس وقت پیپلز پارٹی وکٹم کیسے ہے؟ میں بتاتا ہوں وکٹم ہے. پیپلز پارٹی میں جو لوگ آنا چاہتے ہیں آپ ان کو روکتے ہیں، آپ ان کو نہیں آنے دیتے. ہاں جنہوں نے پیپلز پارٹی میں آنا تھا وہ آئی پی پی میں چلے گئے. زبردستی بھجوائے گئے. زبردستی وہ کہہ رہے ہیں کہ زبردستی جو ہے جو لوگ ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں ان کو ہماری طرف نہیں دوسری طرف بھجوایا جاتا ہے. پھر انہوں نے الیکشن اور سلیکشن کی بھی بات کر ڈالی. لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی اگر سلیکشن اور الیکشن میں فرق کرنا پڑے گا. اچھا اگر سلیکشن ہوگا، سلیکشن کو آپ الیکشن کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو آپ کو ابھی سے یقین ہو گیا کہ سلیکشن ہو گئی اگلے پرائم دیکھیں جو ماحول بنایا جا رہا ہے، جو نگران حکومتوں نے بالخصوص پنجاب میں جو ماحول بنایا ہوا ہے، بڑا صوبہ ہے پنجاب، ہمیشہ مرکز کا فیصلہ کرتا ہے. پنجاب کے چیف منسٹر اور کے پی کے میں مولانا صاحب کا گورنر صاحب جو کر رہا ہے، نون لیگ کی حکومت ہے پنجاب میں، نگران حکومت نہیں ہے، نون لیگ کی حکومت ہے.
द ग्रेट चौधरी गुलाम हसन साहब, आपके साबका कुलीग मोहसिन नकवी साहब, वो तो वैसे कह रहे हैं कि मैंने हुकूमत जब खत्म होनी है, जिस दिन निगरान वजीर आला के तौर पर मेरा खत्म होगा इक़्तिदार का, मैं अगले दिन मैं आपके साथ बैठा होऊंगा सहाफियों के दरमियान। बट एनीवेज दैट इज बिसाइड्स द पॉइंट। ये जो इल्जामात लगाए हैं, जो बात कर रहे हैं एक नेशनल टेलीविजन चैनल के ऊपर बैठ के चंद साहब, नहीं क्या तो उसका जवाब नहीं आया। नहीं वो मैं लूंगा हमारे हसन से। उस्ताद मोहतरम जो है अरफान सदीकी साहब ने आज पीपल्स पार्टी को जवाब दिया है, बिलावल भुट्टो जरदारी को दिया है, वो सुनवा देते हैं चंद साहब को नहीं। चौधरी साहब आपको सुनवा देते हैं, फिर आपसे मैं कमेंट लेता हूं। ये सुने जरा क्या फरमाया सदीकी साहब ने। तो बिलावल साहब को के इलेक्शन की तरफ जाएं, मुहिम चलाएं, और अगर वाकई वो समझते हैं कि फैसला हो गया है, इलेक्शन के नतायज भी आ गए हैं, तो फिर घर बैठे। जी चौधरी साहब, तो वो मतलब है कि ये अरफान सदीकी से ये मुझे तवक्को नहीं थी कि वो इस तरह का बयान देंगे। बिल्कुल गैर सियासी, और ये कोई मार्शला तो उसकी तो ये तो मुस्लिम लीग है इनके तर्जमान रहे हैं, हमें तो जो पता है। ये नहीं, इस बयान का मतलब है कि जी मुखालिफ अगर कोई इल्जाम लगा रहा है या अपने गिला शिकवा कर रहा है, उनका जी जाओ तुझे घर जाओ, अभी आप छप्पे भी ला लेंगे, तो आप वोट भी गिनती अनाउंस कर देंगे। दिस इज नो वे ऑफ डूइंग थिंग्स। आप पर अगर इल्जाम लगे हैं तो उनका जवाब दें, हमारे ख्याल में। चले सदीकी साहब, जाहिर आप वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, उनके सेनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और वो बड़ा एक्टिवली अपनी सियासत के अंदर हिस्सा लेते हैं, लेकिन साथ साथ में वो कॉलम भी लिखते हैं। जाहिर बात है वो जो आजकल हमारे कुछ सहाफी हजरात है ना, वो पॉलिटिक्स भी करते हैं और अपने आप को सहाफी के तौर पर वो कलम का वो स्टैंडर्ड बेयर भी वो अपने आप को बताते हैं। वो याद जमीर साहब भी वो आपके फॉर्मर कुलीग हैं, वो जो छोड़ चुके हैं, बड़े मेहरबान हैं, रिजाइन कर दिया उन्होंने पॉलिटिक्स से, वो हमेशा के लिए उन्होंने अलहदा हो गया हुआ है पॉलिटिक्स में। ये सदीकी साहब सेनेटर भी हैं और कलम नवारी करते हैं और नसीहत जर्नलिस्ट। वो आजकल मेरे बड़े मेहरबान हैं याद जमीर साहब। ही इज अ गुड मैन। मैं ये कह रहा हूं कि उनका ये बयान कोई सियासी बयान नहीं है। अच्छा आगे चले जी, आपने कहा था कि पिन पॉइंट करके बताया, अब चंद साहब ने पिन पॉइंट करके आपको बता दिए, तो आप क्यों नहीं उनके लोगों को जाने देते? असल नहीं, आप क्यों नहीं, जो लोग जाना चाहते हैं मैं थोड़ा समझाना चाहता हूं। पार्टी के दौरान तो क्यों नहीं आप जाने? पीपल्स पार्टी कहती है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं। देखिए खुले जलसे कर रही हैं, मुल्क भर में जलसे कर रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, कोई उनके ऊपर रुकावट नहीं है। रुकावट तो 9 मई वालों के लिए हसन मियां वो कह रहे हैं ना, रुकावट तो 9 मई वालों के लिए। आईपीपी पर भी आता हूं ना, मैंने अपने तरीके से जवाब देना। वो कह रहे हैं कि लोग घर से निकलते हैं पीपल्स पार्टी की तरफ आने के लिए, लेकिन आप उनको ले जाते हैं। मैं अपने पूरे अपने तरीके से जवाब दूंगा ना, मैंने चीज अपनी बिल्ड करनी होती है, आर्गूमेंट है, व्यूअर्स भी सुन रहे हैं। अच्छा, तो मैंने आपको भी समझाना है और मतलब बाकी जो व्यूअर्स हैं उनको भी बताना है कि बात क्या है। चौधरी साहब को भी समझाना होता है। तो बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी तो मुल्क भर में यानी आजादाना, आज भी चित्राल में जलसा किया, दीर में किया, अच्छे जलसे कर रहे हैं, अच्छी बात है। तो वो तो जलसे कर रहे हैं, उनके ऊपर तो कोई रुकावट नहीं है। रुकावट तो सिर्फ 9 मई वालों के हवाले से है। अब वो इलेक्शन से पहले ही जब लेवल प्लेइंग फील्ड का शोर मचा रही हैं, गो कि उनको मुकम्मल आजादी है, तो वो आने वाले इलेक्शंस को पहले ही मुतनाजा बना रही हैं और एक किस्म की सहूलतकारी फराम कर रही हैं 9 मई वालों को। मेरा तो आर्गूमेंट पहला नंबर ये है। अब दूसरी बात आ गई, जो आईपीपी के हवाले से उनके जो गिले हैं, शिकवे हैं, वो बात यह है कि वो चाह रहे थे कि ताकतवर हल्के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट रही है, लोग छोड़ के जा रहे हैं, तो वहां से लोगों को उठाए और पीपल्स पार्टी में शामिल कर दें। जो ताकतवर हल्के हैं वो कहते हैं कि हमारा मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट कहती है हमारे से कोई लेना देना नहीं है, ये आपकी जंग है, ये आप लड़ेंगे, आपस में जीते, कौन जीतता है कौन हारता है उनको गर्ज नहीं है। उनको गर्ज ये है कि सिर्फ जो 9 मई के अंदर मुलव्वस लोग हैं उनको कानून के मुताबिक जो है वो उनको जो है सजा मिले, बस। जनाब चौधरी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उसके बाद कहा है कि जो आने वाली हुकूमत, वो पता नहीं को टिकटॉकर्स का, इसका भी कहा है कि पीटीआई की हुकूमत आई तो टिकटॉकर्स, नवाज लीग की हुकूमत आई तो अशराफिया, और क्या अपने हवाले से क्या बात की, ये भी सामने रखते हैं आपके नाज़रीन। खान साहब का हुकूमत तो वो टिकटॉकर्स का हुकूमत बन गया, और जब मियां साहब का हुकूमत बनता है तो अशराफिया का हुकूमत बनता है। मैं चाहता हूं कि मैं इस मुल्क में अवामी राज कायम करूं। जी चौधरी साहब, फाइनल कमेंट्स आपकी तरफ से, हमारे पास वक्त कम है। नहीं तो अब अवामी राज जड़ा सिंध च कायम किया, उथे केड़ी दुध और शहद दी नहर बह रही ने, और 16 महीने जो ये जराइम किए हैं तो इसमें तो ये बराबर से भी ज्यादा शरीक थे। एक दिन पीडीएम की हुकूमत नहीं रह सकती थी अगर बिलावल भुट्टो और उनकी पार्टी साथ ना होती। मेक सेंस। तो अभी ये किसको बेवकूफ बनाने की कोशिश हो रही है?
योर थॉट्स, टाइम कम है। सर अशराफिया की कैसी हुकूमत थी जो लैपटॉप दे रही थी? अशराफिया की कैसी हुकूमत थी जो कि स्कॉलरशिप स्टूडेंट्स को दे रही थी, सरकारी कॉलेजेस वालों को? चाहे सरकार का खजाना था, सरकार के पैसे थे, मतलब टैक्स पेयर के पैसे थे, लेकिन दे रही थी ना। तो बात यह है कि आपने हेल्थ कार्ड दे रही थी, हेल्थ कार्ड भी दिया था उन्होंने, हेल्थ कार्ड दिया था, बिल्कुल दिया था, मुस्लिम लीग नवाज ने हेल्थ कार्ड दिया था, गरीबों को खाने शाने भी, लेकिन बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का क्रेडिट जो है ना वो पीपल्स पार्टी को जाता है, वो सबसे पहले वो लेकर आई है। तो बात यह है कि जो अच्छे काम है, अच्छे कामों को आपको उसको मतलब आपको अप्रिशिएट करना चाहिए। और रोशन डिजिटल अकाउंट पीटीआई का अच्छा काम था, जिसको मैं हमेशा से सपोर्ट करता रहूं। चले नाजरीन, 8 फरवरी को अवाम के साथ तमाम सियासी जमातें अपना मंशूर लेके जाएंगी। फैसला अवाम को करना है और सबको अवाम की हाँ के अंदर हाँ ही मिलानी पड़ेगी। नाजरीन आज के लिए इतनी, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।